السلام علیکم، خبر شامل کریں گے رفیع صفری ای این این نمائندہ کی جنڈ سے۔ فتح جنگ ڈسٹرکٹ اٹک میں اسسٹنٹ کمشنر ڈاکٹر انم کا چارج سنبھالتے ہی صافی برادری کی طرف سے خوش آمدید اور ان سے ملاقات۔ صافی برادری کی طرف سے اسسٹنٹ کمشنر کو شہر میں ناجائز تجاوزات، غیر قانونی پارکنگ، عام لوگوں کی مشکلات کے بارے میں آگاہ کیا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر نے تمام مسائل کو حل کرنے کی یقین دہانی کرواتے ہوئے کہا کہ وہ انشاءاللہ فتح جنگ کے لوگوں کو فلاح کا ہر ممکن خیال رکھے گی۔ اس کے ساتھ صحافیوں کی طرف سے ڈاکٹر انم کو فتح جنگ میں پارک کی رکھوالی اور لوگوں کی سیفٹی کے لیے گیٹ کیپر کی تعیناتی کے بارے میں آگاہ کیا گیا تو ڈاکٹر انم نے رائے عامہ کی فلاح کے لیے اس مسئلے پر غور کرنے کی یقین دہانی کروائی۔ جی، رفق زمان سفری۔